تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين. علامہ نے کہا تھا کہ خودی کا ایک لفظ بولا، یاد کرائے ہو میں نے تھے، خودی کا ایک لفظ بولا تو ہمارے تصوف کی پرانی کتابوں میں خودی کا مفہوم ہوتا ہے کبر کے معنی میں، تکبر، خودی کفرست نفی خیش کنزود، خودی کفر ہے، اپنی نفی کرو. لیکن علامہ نے اس کو عرفان ذات کا مفہوم دیا کہ اپنا اپنے آپ کو پہچاننا، خودی، اس میں کبر نہیں ہے، تکبر نہیں ہے، غرور نہیں ہے، اپنے آپ کو پہچاننا یہ خودی ہے. بعض لوگ جہالت کی وجہ سے علامہ اقبال پر اعتراض کرتے ہیں کہ یہ کیا چیز ہے، اس نے کیا بیان کیا، ان کو پتہ ہی نہیں بیچاروں کو، علم کم ہے. علامہ نے، میں اس کو قرآن سے ثابت کرتا ہوں، آئیے خودی کیا ہے. جی، خودی کبر نہیں ہے. من عرف نفسہ فقد عرف ربہ، جس نے اپنے آپ کو پہچانا اس نے رب کو پہچان لیا. خودی کیا ہے کہ اپنے آپ کو پہچانو اور خاموش رہ کر اپنی ہر چیز، ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ، اپنی ہر چیز کو اس کے سپرد کر دو، جس طرح ابراہیم علیہ السلام نے کیا. تو سپرد کر دو، اس کے بعد خاموش ہو جاؤ. مالک کل اس کو سمجھو، مختار کل وہی ہے، وہ جائے گا، جو چاہے گا وہ کرے گا. تم خود سپردگی اپنے اندر پیدا کرو تو کیا ہوگا کہ جب کہا نا، خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے، بتا تیری رضا کیا ہے. اب یہاں اعتراض یہ پیدا ہوتا ہے جناب کہ اللہ بندے سے خود پوچھے گا جناب آپ کی رضا کیا ہے، یہ تو بڑی ذات ہے، وہ کس طرح پوچھ سکتی ہے. بندہ جو اللہ کی رضا کا طالب ہوتا ہے، یہ اللہ، یہ عجیب چکر ہے، الٹی گنگا بہ رہی ہے کہ اللہ بندے سے پوچھے. تو علامہ پر فاطر، بعض فاطر العقل لوگوں نے جو عقل سے خالی تھے، علم کم تھا، انہوں نے اعتراض کر دیا. تو علامہ کی طرف سے میں جواب دیتا ہوں، تو مجھے یہ بتا تیری رضا کیا ہے، یہ بندہ ایک کامل مراد ہے، ہر نتھو خیرہ نہیں ہے، کامل آدمی، کامل انسان. اگر یہ نہیں ہے تو کیوں فرمایا، قد نرا تقلب وجهک فی السماء فلنولینک قبلۃ ترضاها. اے نبی، ہم تیرا چہرہ انور اپنی طرف اٹھا ہوا دیکھ رہے ہیں، ان قریب ہم اس قبلے کی طرف تجھے متوجہ کر دیں گے، ترداہا، جس پر تو راضی ہے. خدا بندے سے خود پوچھے، بتا تیری رضا کیا ہے، ہاں جی کیا ہے، کہ بتا تیری رضا کیا ہے. فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قَدْ نَرَى تَقَلُّبَ وَجْهِكَ فِي السَّمَاءِ، ہم دیکھ رہے ہیں محمد تیرے چہرے کو اٹھا ہوا اپنی طرف. سما کا معنی اونچی طرف ہوتی ہے، سما کا یہ معنی آسمان بھی ہوتا ہے، لیکن عربی میں سما ہر اوپر والی چیز کو سما کہتے ہیں. تو ساجدین کا امام ہے، تو امام الساجدین ہے، ساری عمر تو میرے سامنے جھکنے والا ہے. آج قد نرا تقلب وجهک فی السماء، آج یہ تیرا خاموش چہرہ ہم اپنی طرف اٹھا ہوا دیکھ رہے ہیں، خیریت تو ہے. حضور نے کوئی لفظ نہیں بولا، زبان سے کچھ بھی نہیں مانگا. دوسری آیت میں آگے فرما دیا، فَلَنُوَلِّيَنَّكَ، یقیناً ہم پھیر دیں گے، قِبْلَةً تَرْضَاهَا، جسے تو چاہتا ہے، جو تیری رضا ہے، تر
ارضاها اور یہاں کیا فرمایا والضحا واللیل اذا سجا ما ودعک ربک وما قلا وللآخرۃ خیر لک من الاولی ولسوف یعطیک ربک فترضا. من نعمت تجزا الا ابتغاء وجه ربه الاعلى ولسوف يرضى. اس سے پہلی سورت ہے. اس کا مخاطب پتہ ہے کون ہے؟ صدیق اکبر ہیں. کہ یہ اس لیے خرچ نہیں کرتا کہ کسی کا بدلہ چکا رہا ہے بلکہ صرف اللہ کو راضی کرنے کے لیے خرچ کرتا ہے. ولسوف يرضى وہ یقیناً راضی ہو جائے گا. تو دیکھیے ایک بات میری باتیں بکھر جاتی ہیں لیکن میں عرض کروں کہ مقام صدیق اکبر بھی دیکھیے کہ قرآن کی سورتوں کی ترتیب میں یہ یردا ہے اور اس سے اگلی سورت والضحا ہے. وہاں تردا ہے اور یہاں یردا ہے. پہلی سورت اس سے پہلی سورت میں اختتام اس کا یردا پر ہے اور اس کے بعد جو والضحا ہے اس میں تردا ہے. یعنی یہاں اس کا بعد لوگوں نے کہا کہ اس کا جو ضمیر مستتر ہے اس میں مراد صدیق اکبر ہیں کہ وہ راضی ہو جائیں گے ان کو بھی میں اتنا دوں گا. اور بعض نے کہا کہ اس کا مرجع جو ہے وہ اللہ ہے اللہ راضی ہو جائے گا. بہرحال جو کچھ بھی ہے جو بھی راضی ہو یہ بھی راضی ہو وہ بھی راضی ہو رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ. قرآن نے صحابہ کے لیے کہہ دیا کہ یہ اللہ پر راضی ہیں اور اللہ ان پر راضی ہے. چاہے صدیق اکبر کی رضا ڈھونڈے یا صدیق اکبر اس کی رضا ڈھونڈے بات ایک ہی ہے. تو یہاں ترتیب دیکھیے کہ وہ یار غار بھی ہے یار مزار بھی ہے اور سورتوں کی ترتیب دیکھیے کہ رسول اللہ نے کوئی سورت اپنی مرضی سے نہیں رکھی. جس طرح کلام وحی الہی ہے اسی طرح ترتیب بھی وحی الہی ہے. سورتوں کی ترتیب کو بھی جس طرح اللہ نے فرمایا اسی طرح رکھا. اللہ نے یردا میں صدیق اکبر کو پہلے رکھا اور تردا میں محمد مصطفیٰ کا. یردا اور تردا دیکھیں یہاں بھی سورتیں دونوں دوستوں کی اکٹھی کر دیں. قرآن میں بھی صدیق محمد اور رسول اللہ کے ساتھ ہے. تو کیا فرمایا کہ فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا ہم تو راضی ہو جائے گا. تو کیا ہے بتا تیری رضا کیا ہے. فٹ ہو گئی نا گل صحیح ہو گئی. حضور کی ایک حدیث آتی ہے فرمایا جب میں غفیر بیٹھا تھا صحابہ کا حضرت صدیق اکبر بھی تشریف فرما تھے حضرت عمر بھی حضرت عثمان تمام جلیل القدر صحابہ تشریف فرمائے تھے تو حضور نے فرمایا آپ کا آخری دور تھا فرمانے لگے کہ اللہ نے ایک بندے کو اختیار دیا ہے کہ وہ اس کی طرف چلا جائے یا دنیا میں رہے. یہ حدیث ہے اور تمام مستند مجموعہ ہائے حدیث میں یہ حدیث موجود ہے کسی نے اس پر اعتراض نہیں کیا. تو محفل برخاست ہوئی تو حضرت صدیق اکبر رونے لگے اسی مجلس میں. تو صحابہ نے عرض کی کہ حضرت آپ کیوں رو رہے ہیں ہمیں تو کوئی آپ نے حضور نے ایک بات فرمائی تھی. فرمایا نہیں مجھے اس سے جدائی کی بو آ رہی ہے. یہ اپنی رخصتی کا حضور الوداع کا ذکر کر رہے ہیں کہ میں دنیا سے جانے والا ہوں. تو اس بندے نے فرمایا حضور نے فرمایا کہ اس بندے نے اختیار کیا کہ اے مالک میں تیری صحبت اور تیری رفاقت کو ترجیح دیتا ہوں دنیا میں رہنے سے. میں دنیا میں نہیں رہتا اب میں تیری طرف آنا. تو اب دیکھیے کہ یہ اختیار دیا نا یہ اختیار دیا نا. آپ تو کہتے ہیں کوئی اختیار نہیں ہے. بھائی آپ کو اختیار نہیں دیا ہوگا
آپ کو اختیار نہیں دیا، لیکن جس کو وہ دینا چاہتا ہے اس کو اپنی صفات کے ظہور میں بھی اختیار دیتا ہے۔